I am from the Ahmadiyya Muslim community of Pakistan. In 1974 we were declared non-Muslims. ہمارے گھر بھی لوٹ لیے, ہماری دکانیں بھی لوٹ لی, houses and shops were looted. کئی گھروں کو آگ لگا دی, set on fire. ربا آ گیا, پھر بچوں کو لے کر سرگوزا میں دکان تھی. I relocated. پھر یہاں پر بھی ابھی مجھے کتابیں کام کرتا تھا, تو کتابوں پر انہوں نے سزا دی. I was a salesman and then I was imprisoned for 5 years for selling books. 5 سال قید و مشقت اور 6 لاکھ روپے جرمانہ. سوا تین سال کے بعد اب میں رہائی ہو کر آیا. I've been released after 3 years. ہم کسی بڑے پرامن طریقے سے رہتے ہیں. We are peaceful. میں آپ کو یہاں مسلمان کہہ سکتا ہوں, لیکن پاکستان میں اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتا. I can call myself a Muslim in the United States of America but not in Pakistan. ورنہ ہمیں سزا دیتے ہیں. Otherwise I'll be punished. اور ہماری جماعت بڑی پر امن جماعت ہے, کسی کو لوگ گالیاں دیتے ہیں, گھر جلاتے ہیں, ہم کسی کو کچھ نہیں کرتے, اللہ پر چھوڑتے ہیں. We have never retaliated and left everything to God. God bless you and give you a long life. Thank you.